नाज़रीन, हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से पाकिस्तान की पॉलिटिकल हिस्ट्री का सबसे मुश्किल फ़ैसला ले लिया गया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, उस पे ये जो मौजूदा हुकूमत है, जिसको मैंडेट चोर भी कहा जा रहा है, जिसको ये भी कहा जा रहा है कि इनके साथ अवामी हमायत नहीं है, उसकी तरफ से हुकूमत की तरफ से ये ऐलान किया गया है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगा दी जाएगी। क्या ये मुमकिन है या फिर ये भी उन ख्वाबों की तरह एक ख्वाब है जो कि हुकूमत ने गुज़श्ता 3 सालों में देखे थे, लेकिन उनकी ताबीर बिल्कुल उनके ख्वाबों से उलट हुई। तो क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे पाबंदी लगाई जाएगी? ये पाबंदी किन ग्राउंड्स की बुनियाद पे लगाई जा रही है? इस पाबंदी के पीछे असल मकसद क्या है और ये चाहता कौन है कि ये पाबंदी लगा दी जाए? ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाब ढूंढेंगे हम आज के प्रोग्राम में। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके बानी चेयरमैन इमरान खान साहब गुज़श्ता 1 साल से जेल में हैं। ये कहा जा रहा था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बारे में जो बाअसर लोग हैं उनकी लिस्ट में आजकल पाकिस्तान में गुज़श्ता 2 सालों की अगर हम बाअसर अफराद की लिस्ट देखें तो उसमें मोहसिन नकवी साहब, फैसल वावडा साहब और कुछ हुकूमती ओहदेदारान जो कि मौजूदा हुकूमत के सेटअप में भी मौजूद हैं, वो लोग हैं। ये लोग कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन नहीं लड़ पाएगी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इलेक्शन लड़ा। फिर ये कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वोटर नहीं निकलेगा, फिर वोटर भी निकला और उसने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारान को बल्ले का निशान ना होने के बावजूद ढूंढ ढूंढ कर उन्होंने वोट भी डाला। फिर ये लोग कहते थे कि इमरान खान जिन केसेस में फंस गया है उन केसेस में से निकल नहीं पाएगा, लेकिन फिर हमने देखा कि वो सारे मामलात। नाज़रीन, ताज़ा तरीन जो केस था उसमें फैसल वावडा साहब फरमा रहे थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का भी मिलता जुलता मौक़िफ़ था, लेकिन फिर हमने देखा कि जजेस डट गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो मखसूस नशिस्तें थीं वो दे दी गई। अब हुकूमत का ये मौक़िफ़ है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तो इस केस में एज़ आ फरीक गई ही नहीं थी। ये केस तो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की तरफ से लड़ा जा रहा था, जिसकी सीट्स नहीं बनती थीं, ये सीट्स हमारी बनती थीं और अदालत ने ये हमारा हक मार के तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये सीट्स दे दी गई हैं। वैसे है ये एक जोक ही था जो कि हुकूमत की तरफ से किया गया, क्योंकि सीट्स तो ज़ाहिर सी बात है ये पीटीआई की थी, लेकिन पीटीआई पे जो बल्ले का निशान वापस लेने के बाद जो गलत फहमियाँ हुई, फिर उसकी बुनियाद पे पीटीआई के कैंडिडेट्स को नॉमिनेशन पेपर्स नहीं दिए गए, उनको आज़ाद इलेक्शन लड़ना पड़ा। तो ये सारा मामला तो अदालती मामला था जिसकी गलत तशरीह हुई इलेक्शन कमीशन की तरफ से। अब आते हैं ताज़ा तरीन सूरत हाल पे। अब से चंद घंटे पहले हुकूमती एक जो पाकिस्तान के एक मशहूर वज़ीर हैं जिनकी अपनी जो सीट है वो भी अभी तक मशकूक है और कहा जा रहा है कि वो फॉर्म 45 पे तो हारे हुए थे, 47 पे जीते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में वो जो हमारे इंफॉर्मेशन मिनिस्टर साहब तारड़ साहब हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चूँकि एक मुल्क दुश्मन सियासी जमात है, इसलिए हुकूमत इस पर पाबंदी लगाने जा रही है। उन्होंने साथ में ग्राउंड बनाते हुए ये कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चूँकि IMF को ख़त लिखा, प्लस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने चूँकि तालिबान को ये कहा कि हम उनके साथ सुलह करेंगे, उनको पाकिस्तान में ला के बसाएँगे, प्लस उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ौजी तनसीबात पे हमले किए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये चूँकि मुल्क दुश्मन पॉलिसीज़ में और अवामिल में शामिल रही, इसलिए हम इस पे पाबंदी लगाने जा रहे हैं। इसके साथ साथ एक और बड़ा ऐलान करते हुए तारड़ साहब ने यह फरमाया कि इमरान खान और उस वक्त के जो सदर हैं आरिफ अलवी वो और डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी, इनके खिलाफ आर्टिकल 6 के तहत हम लोग कार्रवाई करने के लिए जा रहे हैं। नंबर 3, एक और बड़ा ऐलान हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से वो ये था कि जो गैर मुल्की पाकिस्तानी जो दूसरी दुनिया में मुकीम, दूसरे ममालिक में मुकीम पाकिस्तानी हैं, उनके खिलाफ भी हम लोग कार्रवाई करने जा रहे हैं। तो नाज़रीन, ये वो 3 बड़ी खबरें हैं जो कि अब से चंद घंटे पहले हुकूमत की जानिब से ऐलानात किए गए हैं। अब हम इनको देखते हैं कि अगर हम इनके ऊपर तहकीक करें और असल नताइज तक पहुँचें
تو کیا یہ ممکن ہے یا نہیں ہے؟ ناظرین، ہم نے پروگرام کے آغاز میں آپ کو بتا دیا تھا کہ حکومت نے کافی سارے ایسے دعوے کیے اور شاید ان کو یہ بتایا گیا یا ان کو یہ کہا گیا کہ آپ کے ساتھ ہم اس طرح سے کمپرومائز کریں گے، لیکن انڈاؤٹڈلی کہ وہ نتائج اس طرح سے اخذ نہیں ہوئے، جس کی وجہ سے حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ اب پاکستان مسلم لیگ نون کے اوپر ڈبل ٹرپل پریشر ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ پارٹی میں سے ہی بغاوت کی آوازیں آنا شروع ہو گئی ہیں، لوگ مطمئن نہیں ہو پا رہے، لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جن کا مینڈیٹ ہے ان کو واپس دے دیا جائے، حکومت ہمارا حق نہیں ہے۔ ایک جماعت اور نکل آئی ہے پاکستان مسلم لیگ نون میں، جس کی کہ شاہد خاقان عباسی صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب اس جماعت کو لیڈ کر رہے ہیں، اس میں بھی لوگوں کے آنے جانے کا رجحان شروع ہو گیا ہے۔ تو پاکستان مسلم لیگ نون آہستہ آہستہ اس کو جو نیچے سے جو گھن لگ رہا ہے، جو دیمک اس کو چاٹ رہی ہے، یہ پریشر اس کا ہے۔ پرسوں میاں محمد شہباز شریف صاحب نے کہا کہ میں کسی قسم کا کوئی پریشر برداشت نہیں کروں گا، میں استعفیٰ دے دوں گا۔ یہ بھی ایک بڑی خبر تھی۔ کہا تو یہی جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت ایک ہی پلیٹ فارم پہ ہے، ایک ہی پیج پہ ہے، تو پھر یہ پریشر کہاں سے آ رہا ہے؟ شہباز شریف صاحب کو کون یہ کنونس کرنے پہ مجبور کر رہا ہے، کون سمجھا رہا ہے کہ آپ استعفیٰ لکھ کے اپنی جیب میں ڈال لیں؟ یہ بھی ایک بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں حکومت پہ کوئی نہ کوئی پریشر ہے، جس کی وجہ سے حکومت بوکھلاہٹ کا شکار ہے۔ دوسری جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی حکومت کو خطرے کی گھنٹیاں بجانا، وارننگز دینا شروع کر دی ہیں، اور آئندہ چند روز میں یہ پاسبل ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنا وہ ہاتھ جو انہوں نے حکومت کے سر پہ رکھا ہوا ہے وہ اٹھا لے۔ آئی ایم ایف سے شدید اور سخت ترین جو معاملات طے ہوئے، سخت ترین شرائط پہ قرض ملا ہے، مہنگائی بڑھنے جا رہی ہے۔ تو یہ وہ عوامل ہیں جس سے ہماری حکومت پہ ہر روز پریشر بڑھتا جا رہا ہے۔ امریکہ میں قرارداد پاس ہو گئی عمران خان صاحب کے حق میں، اقوام متحدہ میں قرارداد پاس ہو گئی عمران خان کے حق میں، یورپی یونین تک بات پہنچ گئی عمران خان کے حق میں۔ تو یہ وہ پریشر ہیں جن کے بارے میں غالباً ہمارے جو محترم وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں وہ فرما رہے تھے۔ عدالتوں سے، سپریم کورٹ آف پاکستان سے ایز پر ایکسپیکٹڈ رزلٹ نہیں آئے۔ عظمیٰ بخاری یہ فرماتی ہیں کہ پاکستان کی جو سیکیورٹی ایجنسیز ہیں اس کے مقابلے میں گھریلو ایجنسیز جیت گئی ہیں۔ یہ ایک بہت بڑا ڈائیلاگ تھا، یہ ایک بہت بڑا بیان تھا۔ اٹ مینز دیٹ کہ وہ انقلاب جس کا ہم پاکستان میں خواب دیکھ رہے تھے، کیا وہ رونما ہو چکا ہے؟ تو اس کا جواب ہے 50% تک وہ واقعی رونما ہو چکا ہے۔ یہ ایک بڑا بیان ہے۔ میں آپ کو بریکنگ نیوز دینے جا رہا ہوں، وہ یہ ہے کہ حکومت واقعی ہی بوکھلاہٹ کا شکار ہے، ورنہ اس طرح کی چھوٹی چھوٹی چولیاں مارنے سے آپ بڑے سیاستدان بن سکتے ہیں یا بڑے لیڈر بن سکتے ہیں؟ قطعاً نہیں۔ میں آپ کو سمپل سی بات بتا دیتا ہوں، اب ہوگا کیا آگے، فیوچر میں ہونے کیا جائے۔ یہ صرف ایک پریشر گیم ہے جو عمران خان پہ پریشر بڑھانے کے لیے کریٹ کی جا رہی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف پہ جتنی سختی ہو رہی ہے اس سے زیادہ سختی نہیں ہو سکتی۔ عمران خان کو اس سے کیا فرق پڑے گا؟ فروری کے الیکشنز میں آپ نے عمران خان کی سیاسی جماعت نہیں تھی، عمران خان تو الیکشن لڑا، اس کے لوگوں نے الیکشن جیتا۔ پھر اسمبلی میں پی ٹی آئی نہیں تھی، آپ نے اسمبلی میں پی ٹی آئی کو بھی لے آئے ہیں۔ اب تو عمران خان پہلے سے بہت مضبوط ہو چکا ہے۔ عمران خان کے ساتھ پاکستان کے 24 کروڑ کی یہ جو پاور ہے یہ تو ہے ہی ہے، اس کے علاوہ انٹرنیشنل جو عالمی دنیا ہے وہ بھی اس بات پہ متفق ہو گئی ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام صرف اور صرف عمران خان سے وابستہ ہے۔ حکومت کی طرف سے جتنے بھی یہ اعلانات کیے گئے ہیں یہ غیر اخلاقی ہیں، ان کا حقیقت کے ساتھ دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ اب ہوگا کیا؟ حکومت کوئی بھی اس طرح کا سٹیپ خود سے اٹھا ہی نہیں سکتی، بات جائے گی سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اور سپریم کورٹ آف پاکستان میں سے پہلے بھی حکومت کے خلاف فیصلے آ چکے ہیں، اور یہ تو ویسے ہی ایک غیر اخلاقی، غیر آئینی اور غیر قانونی ایک مطالبہ ہے جو کہ پی ٹی آئی کے خلاف کیا جا رہا ہے۔ اس کا رزلٹ بھی پچھلے کیسز کی طرح سے حکومت پر نیگیٹو ہی آنے والا ہے۔ مسئلہ کیا ہے کہ مسلم لیگ نون اوپر نیچے آگے پیچھے سے پوری طرح پھنس چکی ہے،
اور اس کے پاس نکلنے کے لیے اب کوئی اخلاقی جواز تو بچا نہیں، تو اب وہ کیا کر رہے ہیں؟ اب وہ ایسی بونگیاں مار رہے ہیں جس سے وہ کہیں نہ کہیں اس بھنور سے نکل جائیں، لیکن یہاں سے نکلنا مشکل ہی نہیں، ناممکن ہے۔ اور کیونکہ اس میں ان کو پھنسایا ہے پاکستان کی تاریخ کے سب سے مشہور سیاستدان، سب سے طاقتور سیاستدان، سب سے پاپولر سیاستدان عمران خان نے، اور عمران خان کا پھنسایا ہوا نکلتا نہیں ہے، یہ ثابت ہو گیا ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔